اگر آپ کسی کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں لیکن آج تو اصلاح کا نام تو چل رہا ہے لیکن مشکل ہو گیا ہے کیونکہ آج اصلاح کے لیے کیا کہتے ہیں، اوے اوے کافرہ، او منافق، اوے فاسق، اوے فاجر، تم تو نعوذ باللہ ہو ہی جہنمی، اصلاح کہاں سے ہو؟ اصلاح کا طریقہ اگر آپ نرمی کے ساتھ اختیار کر لے، اللہ کے رسول نے ایک بات سمجھانی تھی، ایک بات، چھ کام کیے، مسجد میں بیٹھے، سیدنا معاذ نماز کے فوراً بعد چل نکلے، کہتے یا معاذ، خود آواز دے، اس کو اللہ کے رسول آواز دے، کتنی بڑی سعادت ہے، قال لبیک، میں حاضر، قال انی احبک یا معاذ، معاذ مجھے آپ سے بہت محبت، قال اللہ کے رسول مجھے بھی آپ سے بہت محبت ہے، پھر مصلی سے خود اٹھے، تیسرا کام، پھر چل کے گئے، چوتھا کام، پھر جا کے ہاتھ پکڑا اور دونوں ہاتھوں کے درمیان اپنا آیت سے لے لیا، پانچواں کام، چھٹا کام، کہتے ہیں معاذ میں تمہیں تحفہ دینا چاہتا ہوں، اللہ کے رسول مجھے تحفہ دینا چاہتے، کون سا تحفہ؟ فرمایا لا تدعن دبر کل صلاة اللهم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک، میرے صحابی زندگی میں فرض نماز کے بعد یہ نہ کہنا بھولنا، کیا؟ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اے اللہ اچھا ذکر، اچھا فکر جو ہے اور اچھی عبادت جو ہے، اچھا شکر کرنے کی مجھے توفیق عطا فرما۔ معاذ زندگی کے آخری سانسوں میں تھے، کہتے لوگوں گواہ رہنا، جس دن سے اللہ کے رسول نے سکھایا ہے میں نے آج تک کسی نماز کے بعد اس کو چھوڑا نہیں، سکھانے کا طریقہ ہے، اور اگر آپ کوئی اٹھ کے چلا جائے اللہ کے رسول بھی کہتے جا رہے ہو نا، مجھے پہلے پتا تھا تم نے کچھ نہیں پڑھنا، تو سیکھ جانا، انداز بھی اللہ کے رسول کا اختیار کیجئے، دعوت بھی اللہ کے رسول کا مشن ہے، تو طریقہ بھی وہ اختیار کیجئے، سختی نہیں، نرمی کے ساتھ، ان اللہ یعطی علی الرفق ما لا یعطی علی العنف، اللہ جو نرمی پہ عطائیں کرتے ہیں وہ سختی پہ عطائیں نہیں کرتے، ویعین علی الرفق ما لا یعین علی العنف، جو نرمی پہ اللہ مدد کرتے ہیں بندے کی وہ سختی پہ مدد نہیں کرتے، نرم مزاج بنو، نرم گفتگو کرو، اچھی بات کرو، ہم پہ کوئی پابندی تو نہیں ہے، جنت جہنم کا مالک اللہ ہے، ہماری ذمہ داری پہنچانا ہے، ہماری ذمہ داری اچھے الفاظ بیان کرنا، ہماری ذمہ داری صحیح موقف لوگوں کے سامنے رکھنا، مان لے اس کی خیر، نہ مانے ہم سے تو پوچھ گچھ نہیں ہوگی، لست علیہم بمسیطر، آپ ڈرو گے تو نہیں ہے، ان انت الا نذیر، آپ تو ڈرانے والے ہیں، وما انت علیہم بوکیل، آپ کو نگران تو نہیں ہے، لعلك باخع نفسك على آثارهم، لوگوں کے پیچھے بھاگ بھاگ کے اپنے آپ کو ہلاک کر لو گے، نہیں، آپ کا کام ہے ان عليك الا البلاغ، بات پہنچا دو، صحیح پہنچا دو، اچھے طریقے سے پہنچا دو، پھر دعا کر دو، تیرا مالک تیری زبان کی تاثیر ایسی پیدا کرے گا جو دل میں ان باتوں کو اتارے گا۔